बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, इसराइली लड़ाका तैयारों का शामी फ़िज़ाई हदूद में ईरानी मुसाफिर तैयारे पर हमला, जिसके बाद ईरान और इसराइल में कशीदगी उरूज पर पहुंच गई। ईरान ने इसराइल और अमेरिका को बड़ी वार्निंग जारी करते हुए संगीन नताइज की धमकी जारी कर दी। दूसरी जानिब चीन और ईरान के दरमियान स्ट्रेटेजिक मुआहदे ने हलचल मचा दी। इसराइल और अमेरिका ने जवाबी वार करते हुए खिते में भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया पर मुश्तमिल नया इत्तेहाद तश्कील देना शुरू कर दिया। एक खबर यह भी है कि शाम में इसराइली जंगी तैयारों ने अपनी ताज़ा कार्रवाइयों में ईरान और हिजबुल्लाह की तंसीबात को एक बार फिर निशाना बनाया है, जिसके नतीजे में एक ईरानी जर्नल के हलाक होने के बारे में मालूमात मौसूल हो रही हैं। ईरानी जहाज पर हमले में कितने मुसाफिरों के जख्मी और हलाक होने की इत्तलाआत हैं? क्या चीन और ईरान के दरमियान स्ट्रेटेजिक मुआहदा होने के बाद ईरान मतलूबा नताइज हासिल कर पाएगा? इसराइली मीडिया ईरान और चीन के दरमियान होने वाले मुआहदे को किस नज़र से देख रहा है? ये सब जानने के लिए आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें, ताकि आप खिते में होने वाली ताज़ा तरीन अपडेट से आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, ईरान और चीन के दरमियान 25 साला स्ट्रेटेजिक मुआहदा आखिरी मराहिल में है और इस मुआहदे के तहत चीन ईरान में 400 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेगा। ईरान और चीन के दरमियान 25 साला मुआहदा चीन पाकिस्तान मुआहदे से कई गुना बड़ा है और इसमें लगाया जाने वाला सरमाया पाकिस्तान में लगाए जाने वाले मुआहदे से 8 गुना ज्यादा है। इस मुआहदे के ऐलान ने ही खिते में हलचल मचा रखी है। खिते से बाहर अमेरिका और उसके यूरोपीय हवारी भी सीख पा हो रहे हैं। अमेरिका ने जवाबी हमले के तौर पर हिंदुस्तान, जापान और ऑस्ट्रेलिया पर मुश्तमिल एक नया इत्तेहाद तश्कील देना शुरू कर दिया है। अलबत्ता इस मुआहदे पर सबसे ज्यादा तकलीफ और तशवीश गासिब इसराइल में देखी जा रही है। मशहूर यहूदी सहाफ़ी योनी बिन मनियाखीम ने ईरान और चीन के दरमियान मुआहदे के बारे में जो ट्वीट की है, उसमें आया है कि यह कदम सिर्फ ईरान के मफाद में नहीं, बल्कि यह मुआहदा ट्रंप की तिजारती पॉलिसियों के जवाब में अमेरिका के खिलाफ चीन का एक कारी वार भी है और बिलाशुबा इस इकदाम से मशरिक़ वुस्ता में चीन की वसी मौजूदगी और असर व रसूख के मुकदमात फराहम हो जाएंगे। इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि इस मुआहदे से अमरीकी पाबंदियों के मुकाबले में ईरान को मजबूती और इस्तेहकाम मिलेगा, जिससे ईरान की दिफाई ताकत में मजीद इजाफा हो जाएगा। इसराइली सहाफ़ी के मुताबिक इस मुआहदे से ईरान के एटमी प्रोग्राम में चीनियों की शिरकत के मुकदमात फराहम हो गए हैं और ईरान के एटमी प्रोग्राम में शिरकत से मुराद ये है कि इस सिलसिले में तेल अवीव के हाथ बंद जाएंगे। इलाके की इस बदलती सूरत हाल, ईरान में इसका नुमायां किरदार और अमरीकी इकदामात की मुसलसल नाकामी इस बात का बायस बन रही है कि इसराइल और उसके हवारी इस मुआहदे पर सीख पा हो रहे हैं। यही वजह है कि इसराइल की जानिब से ईरान को निशाना बनाने का सिलसिला मुसलसल जारी है। जुमेरात की शाम एक इसराइली लड़ाका तैयारे ने शामी फ़िज़ाई हदूद में ईरानी मुसाफिर तैयारे का रास्ता रोकने की कोशिश की, जिस पर ईरानी मुसाफिर बरदार तैयारे को गैर मामूली तेज़ी के साथ फ़िज़ा में बुलंद किया गया ताकि तैयारे को किसी तसादुम और हादसे से बचाया जा सके। इस वाक़े में मुतअद्दिद मुसाफिर जख्मी भी हुए हैं। फारिस न्यूज़ एजेंसी ने यह भी इत्तला दी है कि इसराइली फ़िज़ाइया के तैयारों ने दमिश्क पर एक ईरानी तैयारा रोका था। यह तैयारा बैरूत जा रहा था। लड़ाका तैयारे की शनाख्त के बारे में मुतज़ाद खबरें आ रही हैं। ईरानी मीडिया ने पायलट के हवाले से बताया है कि शाम के फ़िज़ाई हदूद में 2 अमरीकी जंगजू तैयारे जहाज के करीब पहुंचे। ईरानी न्यूज़ एजेंसी रेडियो और टेलीविज़न के जरिए शाये होने वाली एक वीडियो फुटेज में मुसाफिर तैयारे की विंडो से एक लड़ाका तैयारे और मुसाफिर के तबसरे दिखाए गए हैं। दूसरी जानिब अल अरबिया के नामा निगार ने बताया कि तेल अवीव के ज़राए ने इस बात की तरदीद की है कि लड़ाका तैयारा इसराइली था। बैरूत हवाई अड्डे के एक ज़राए ने राइटर्स को बताया कि ईरानी महान एयर का तैयारा तेहरान से बैरूत के लिए मैवे परवाज था। उसने लुबनानी दारुल हुकूमत में बाहिफाजत लैंडिंग की है। उसके साथ पेश आने वाले हादसे के बारे में कोई इल्म नहीं। दूसरी जानिब बैरूत हवाई अड्डे के सदर फादिउल हसन ने रॉयटर्स को बताया कि बैरूत हवाई अड्डे पर लैंड करने वाले ईरानी तैयारे के तमाम मुसाफिर वहां से चले गए हैं। उनमें से कुछ मामूली जख्मी हुए हैं।
ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے شام کے فضائی حدود میں 2 جنگی طیاروں کی جانب سے ایران کے مسافر بردار طیارے کو ہراساں کرنے پر سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں، جس کے بعد ضروری سیاسی اور قانونی کارروائی کی جائے گی۔ دوسری جانب امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایک ایرانی مسافر بردار طیارے کو فضا میں انٹرسپیٹ کرنے کا اعتراف کیا ہے۔ امریکہ کی سینٹرل کمانڈ نے کہا کہ جمعرات 23 جولائی کو ایک ایرانی مسافر بردار ہوائی جہاز کا راستہ شام کی فضا میں روکا گیا۔ اس ایرانی ہوائی جہاز کا فضائی معائنہ ایک امریکی F-15 جنگی جہاز نے کیا۔ امریکی جنگی طیارہ ایرانی ہوائی جہاز سے محفوظ فاصلے یعنی 1000 میٹر کی دوری پر رہا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے سینئر ترجمان کیپٹن بل اوربن نے کہا کہ جمعرات کی شام میں ایرانی ہوائی جہاز کا فضائی معائنہ انٹرنیشنل معیارات کے مطابق تھا۔ سینٹرل کمانڈ کا یہ بھی کہنا ہے کہ فضائی معائنہ الطنف چھاؤنی پر موجود امریکی اتحادیوں کے فوجیوں کے تحفظ میں کیا گیا تھا۔ ان کے مطابق جب امریکی جنگی جہاز کے پائلٹ کو معلوم ہوا کہ یہ مہان ایئر لائن کی مسافر بردار پرواز ہے تو اس نے فاصلہ بڑھا دیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ملکی ہوائی کمپنی مہان ایئر کی پرواز کے پائلٹ نے امریکی جنگی جہاز کی کارروائی کے دوران حفاظتی بنیاد پر اپنے جہاز کی معمول کی بلندی میں اچانک تبدیلی کی اور کئی فٹ کم کر دی۔ امریکی جہاز کی واپسی کے بعد ایرانی پائلٹ ایک مرتبہ پھر اپنا جہاز معمول کی بلندی یعنی 34,000 فٹ پر لے گیا۔ یہ بھی بتایا گیا کہ جہاز کو اچانک اوپر نیچے لے کر جانے سے کئی مسافروں کو ہلکی نوعیت کی چوٹیں بھی آئی ہیں۔ امریکی جنگی جہاز نے جب مہان ایئر لائن کی پرواز کو انٹرسپیٹ کیا اس وقت مسافر بردار طیارہ 34,000 فٹ کی بلندی پر تھا۔ گرانولر ڈیٹا کے مطابق امریکی F-15 کی آمد کے بعد ایرانی پرواز کے سفر میں خلل پیدا ہوا تھا۔ لبنانی حکام نے اس کی تصدیق کی ہے کہ انٹرسپیٹ ہونے کے بعد ایرانی ہوائی جہاز بیروت کے ہوائی اڈے پر اتر چکا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان کے مطابق اس معاملے کی شکایت کا مراسلہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو ارسال کر دیا گیا ہے۔ ایسا ہی ایک مراسلہ ایران میں امریکی مفادات کی نگرانی کرنے والے ملک سوئٹزرلینڈ کے سفارت خانے کو بھی دیا گیا ہے۔ تہران حکام نے واضح کیا ہے کہ اس واقعے کی مکمل تفتیش کریں گے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سید عباس موسوی نے کہا کہ اقوام متحدہ میں ہمارے مستقل مندوب مجید تخت روانچی نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس سے رابطہ کر کے واضح طور پر کہا کہ اگر اس طیارے کی واپسی کے راستے میں کوئی رکاوٹ ڈالی گئی یا پھر کوئی واقعہ رونما ہوا تو اسلامی جمہوریہ ایران امریکہ کو ذمہ دار ٹھہرائے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ پیغام تہران میں سوئس سفیر کو بھی پہنچا دیا گیا ہے۔ خاتون نائب ایرانی صدر برائے قانونی امور نے کہا کہ ایرانی مسافر بردار طیارے پر امریکی لڑاکا طیارے کی جارحیت کے اقدام کو قانونی کارروائی کی ضرورت ہے۔ یہ بات لایا جنیدی نے آج بروز جمعہ کہی۔ انہوں نے بتایا کہ کل رات میں شامی فضائی حدود میں ایرانی مسافر بردار طیارے پر 2 امریکی لڑاکا طیاروں کی جارحیت کے خلاف بین الاقوامی عدالت اور بین الاقوامی سول ایوییشن آرگنائزیشن میں قانونی کارروائی کی جانی چاہیے۔ دوسری جانب شام کی آبزرویٹو برائے انسانی حقوق کے مطابق شام میں اسرائیلی جنگی طیاروں نے ایران اور حزب اللہ کی تنصیبات کو ایک بار پھر نشانہ بنایا ہے۔ شام کے دارالحکومت دمشق میں اسرائیلی طیاروں سے کی گئی بمباری کے نتیجے میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں۔ ان دھماکوں کے بعد شامی محکمہ دفاع نے جوابی کارروائی کے طور پر متعدد میزائل داغے۔ العربیہ اور الحدث کے مطابق جنوبی شام میں درہ اور کنتیرا میں بھی دھماکے ہوئے ہیں جس کے نتیجے میں متعدد افراد زخمی ہوئے۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ اسرائیلی ہیلی کاپٹروں نے بمباری میں حصہ لیا۔ اسرائیلی بمباری میں دارالحکومت کے جنوب میں واقع ایک ایرانی مرکز اور حکومت کے فضائی دفاعی نظام کو نشانہ بنایا گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسرائیلی بمباری یکے بعد دیگرے 2 بار کی گئی۔ پہلی بمباری میں القصوہ کے مقام کو نشانہ بنایا گیا۔ ذرائع کے مطابق یہ حملے نہ صرف اسرائیلی طیاروں کے ذریعے کیے گئے بلکہ ان میں امریکہ کی شرکت بھی ہو سکتی ہے۔ مقبوضہ گولان سے اسرائیل کی طرف سے دمشق کے جنوب میں واقع علاقوں کو نشانہ بنایا گیا۔ شام میں اسرائیل کی تازہ بمباری کے نتیجے میں ایک ایرانی جنرل کے ہلاک ہونے کے بارے میں معلومات موصول ہو رہی ہیں۔
ذرائع نے مزید بتایا کہ اسرائیلی بمباری سے ملک میں ایرانی اور حزب اللہ کے افسران کے لیے ایک آپریٹنگ روم کو نشانہ بنایا گیا۔ مقامی رہائشیوں نے دارالحکومت دمشق میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی۔ اس کے علاوہ دارالحکومت سے وابستہ میڈیا اداروں نے دمشق میں نشانہ بنائے جانے والے واقعات کی ویڈیو بھی نشر کی ہے۔ آبزرویٹری ذرائع کے مطابق دھماکے خوفناک تھے اور اس کے نتیجے میں دھماکوں کی جگہ سے دور شہریوں کے گھروں کو بھی مالی نقصان پہنچا۔